और शुक्रिया मेजर प्रमोद, ऐसी कोई बात नहीं। आप जो कुछ पूछना चाहते हैं बिला तकल्लुफ़ पूछिए। मैं मुहब्बे वतन और ज़िम्मेदार आदमी हूँ, इसलिए मुझे यकीन है कि आपकी इस मामले में पूरी पूरी मदद कर सकूँगा। डिसिल्वा ने मुस्कुराते हुए कहा, ये बताइए मिस्टर डिसिल्वा कि आपने अपने बयान में क्या कहा है कि इस पहाड़ी पर ऐसे आसार मिले हैं जिनसे ज़ाहिर होता है कि वहाँ पाकिस्तानी माहिरीन काम करते रहे हैं, लेकिन आपने उन आसार की तफसील नहीं बताई। प्रमोद ने कहा, जी हाँ, मुझसे पूछी ही नहीं गई थी। देखिए, जिस पहाड़ी से इंतहाई कीमती दहात एनसी उड़ाई गई है, वहाँ चंद ऐसे आलात के टुकड़े पड़े हुए मिले हैं जिन पर मेड इन पाकिस्तान लिखा हुआ था, और ये आलात इंतहाई कीमती दहातों की कान कनी के काम आते हैं और सिर्फ माहिरीन ही उन्हें इस्तेमाल करते हैं। और उससे मैंने ये नतीजा निकाला था कि ये काम पाकिस्तान के माहिरीन ने किया है। डिसिल्वा ने जवाब देते हुए कहा, वो टुकड़े कहाँ हैं? प्रमोद ने पूछा। वो तो मैंने गैर अहम समझकर कहीं फेंक दिए थे, डिसिल्वा ने जवाब देते हुए कहा। आपका क्या ख्याल है कितनी एनसी वहाँ से निकाली गई है? प्रमोद ने पूछा। मेरा अंदाज़ा है कि तकरीबन 50 पौंड एनसी वहाँ से निकाली गई है और उसकी मलकियत अरबों खरबों डॉलर हो सकती है, डिसिल्वा ने जवाब देते हुए कहा। आपका क्या ख्याल है कितने आदमी 50 पौंड एनसी निकाल सकते हैं और कितना वक्त चाहिए उसके लिए? प्रमोद ने पूछा। कम अज़ कम 10 आदमी और कम अज़ कम 1 माह, डिसिल्वा ने जवाब देते हुए बताया। ये भी तो हो सकता है कि किसी मुजरिम तंजीम ने ऐसा किया हो। आजकल ऐसी तंजीमें भी तो वजूद में आ गई हैं जो इंतहाई कीमती मादनियात तलाश करके उसे चोरी करती हैं और फिर उन्हें मुख्तलिफ हुकूमतों के पास फरोख्त कर देती हैं, प्रमोद ने कहा। लेकिन मुजरिम तंजीमें पाकिस्तान मेड आलात तो इस्तेमाल नहीं करती। पाकिस्तान बिल्गारिया की तरह एक तरक्की पजीर मुल्क है। ये दुरुस्त है कि वहाँ कान कनी के लिए आलात तैयार किए जाते हैं, लेकिन उनसे ज़्यादा बेहतर और अच्छे आलात यूरोप और अफ्रीका में तैयार होते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसी कोई तंजीम नहीं है जिसका जिक्र आप कर रहे हैं। मेरा ताल्लुक मादनियात से है, इसलिए मैं इस बारे में अच्छी तरह जानता हूँ, डिसिल्वा ने जवाब देते हुए कहा। आप किसी गैर मुल्की तंजीम के बारे में जानते हैं जो ये काम करती हो? प्रमोद ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद पूछा। जी हाँ, कई तंजीमों के नाम मैंने सुन रखे हैं, डिसिल्वा ने जवाब दिया। आपका ताल्लुक किस तंजीम से है? प्रमोद ने यकलहत सवाल किया तो डिसिल्वा बेएहतियात चौंक पड़ा। क्या क्या मतलब? ये आप क्या कह रहे हैं? डिसिल्वा ने यकलहत उसीले लहजे में कहा, लेकिन दूसरे लम्हे पर प्रमोद के हाथ में रिवाल्वर नजर आने लग गया। बस इंटरव्यू खत्म, तुम अब शराफत से बता दो कि तुम्हारा ताल्लुक किस तंजीम से है और वो एनसी कहाँ है? प्रमोद ने कुर्सी से उठकर खड़े होते हुए कहा, जबकि कैप्टन तौफीक भी बेएहतियात उठ खड़ा हुआ था और उसके हाथ में भी रिवाल्वर नजर आने लग गया था। क्या ये तुम क्या कह रहे हो? मैं सरकारी आदमी हूँ, डिसिल्वा ने एक झटके से उठते हुए कहा, लेकिन दूसरे लम्हे वो प्रमोद का जोरदार थप्पड़ खाकर चीखता हुआ वापस सोफे पर जा गिरा। बाहर देखो, प्रमोद ने चीखकर तौफीक से कहा और तौफीक तेजी से दौड़ता हुआ ड्राइंग रूम से बाहर निकल गया। तुम ऐसा नहीं कर सकते, मैं वजीर आजम से बात करता हूँ, तुम कमीने बदमाश तुम, डिसिल्वा ने चीखते हुए कहा और उसके मुंह से बेएहतियात प्रमोद के लिए गालियों का जैसे तूफान सा फट पड़ा। प्रमोद ने रिवॉल्वर वापस जेब में डाला और दूसरे लम्हे उसने डिसिल्वा को गर्दन से पकड़कर एक झटके से उछाल दिया। डिसिल्वा का जिस्म फिजा में उड़ता हुआ एक धमाके से साइड दीवार से जा टकराया और उसके हलक से भयानक अंदाज में 2-3 चीखें निकली और वो नीचे गिरकर चंद लम्हों तक तड़पा और फिर साकत हो गया। प्रमोद ने आगे बढ़कर उसे बाजू से पकड़कर एक बार फिर जोरदार झटके से कुर्सी पर फेंक दिया। डिसिल्वा बेहोश हो चुका था, उसके नाक और मुंह से खून की लकीरें सी बह निकली। प्रमोद होंठ भींचे वापिस सोफे पर बैठ गया। वो गौर से डिसिल्वा को देख रहा था। थोड़ी देर बाद तौफीक अंदर दाखिल हुआ। 4 मुलाजिम थे, चारों को बेहोश कर दिया है। तौफीक ने अंदर दाखिल होते ही रिपोर्ट देते हुए कहा, कहीं से रस्सी ढूंढ लाओ, अब उसकी ज़ुबान खुलवाना पड़ेगी, प्रमोद ने कहा और तौफीक सर हिलाता हुआ बाहर निकल आया। थोड़ी देर बाद वो वापस आया तो उसके हाथ में रस्सी का एक बंडल मौजूद था। उसने डिसिल्वा के दोनों बाजू उकब में करके बांध दिए और फिर उसे उठाकर एक कुर्सी पर बिठाया। प्रमोद ने उठकर उसे संभाला तो तौफीक ने बाकी रस्सी की मदद से उसके जिस्म को कुर्सी के साथ जकड़ दिया। अब उसे होश में ले आओ, प्रमोद ने एक तरफ मौजूद कुर्सी घसीट कर डिसिल्वा की कुर्सी के सामने रखते हुए कहा और फिर उस पर इत्मीनान से बैठ गया। तौफीक ने डिसिल्वा के गालों पर जोरदार थप्पड़ों की जैसे बारिश कर दी और थोड़ी देर बाद डिसिल्वा चीखता हुआ होश में आ गया। तौफीक एक तरफ हट गया। हाँ, अब बोलो डिसिल्वा, किस तंजीम से तुम्हारा ताल्लुक है? मेजर प्रमोद ने एक बार फिर जेब से रिवॉल्वर निकाल कर हाथ में लेते हुए सर्द लहजे में कहा। तुम मुझ पर हाथ उठा रहे हो? मुझ पर? मैं मुहब्बे वतन हूँ, अगर मैं चोर होता तो मुजरिम होता तो मैं खुद क्यों इस चोरी की इत्तला देता? डिसिल्वा ने चीखते हुए कहा।
तुमने ये इत्तला इसलिए दी है डिसिल्वा कि तुम्हें ये रिपोर्ट मिल चुकी थी कि उस पहाड़ी का सरकारी तौर पर महकमा मादनियात जनरल सर्वे कराने वाला है। तुमने जानबूझकर सारा मलबा पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की है ताकि हम पाकिस्तान के खिलाफ लड़ते रहें। और सुनो, मुझे तुम्हारे बयान से उस बात का सबूत मिल चुका है कि तुम्हारा ताल्लुक किसी गैर मुल्की तंजीम से है। कुछ शुबा रहता था, वो तुम्हारी वजाहत से दूर हो चुका है। तुमने कहा है कि उन आलात के टुकड़ों की वजह से तुमने पाकिस्तान पर सारा बोझ डाला था, लेकिन फिर ये अहम तरीन शहादत बकौल तुमने खुद ही ज़ाया कर दी। इसलिए अब तुम खुद बताओगे कि तुम्हारा ताल्लुक किस तंजीम से है और तुम्हारा पाकिस्तान पर सारा बोझ डालने का असल मकसद क्या था। प्रमोद ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा, मैंने जो कुछ कहा है वो दुरुस्त कहा है। अगर तुम नहीं मानते तो ना मानो, जाकर तहकीकात कर लो। तुम तो मुझसे ऐसा सलूक कर रहे हो जैसे असल मुजरिम मैं ही हूँ। काश मैंने हब्बुल वतनी के चक्कर में ये सब कुछ ना बताया होता, डिसिल्वा ने तेज तेज लहजे में कहा। तो फिर तुम्हारे पास खंजर होता है, निकालो बाहर, प्रमोद ने सर्द लहजे में कहा। और एक तरफ खड़े तौफीक ने कोट की अंदरूनी जेब से खंजर निकाल लिया। किचन से जाकर सुरख मिर्चें ले आओ और उसके पूरे जिस्म पर जहम डालकर उनमें मिर्चें भर दो, प्रमोद ने सर्द लहजे में कहा। और तौफीक सर हिलाता हुआ वापस बाहर चला गया। नहीं नहीं, तुम ये नहीं कर सकते, तुम मुझ पर ये जुल्म नहीं ढा सकते। मैं मुअज़्ज़ज़ आदमी हूँ, मैं सरकारी आदमी हूँ, तुम जुल्म कर रहे हो, तुम ऐसा नहीं कर सकते, डिसिल्वा ने हिज़ानी अंदाज में चीखते हुए कहा। उसका चेहरा खौफ की शिद्दत से बुरी तरह बिगड़ गया था। मैं तुम पर कोई जुल्म नहीं कर रहा डिसिल्वा, बल्कि तुम खुद अपने आप पर जुल्म कर रहे हो। अगर तुम इस असल हकीकत का हमें बता दो तो मैं तुम्हें कानून के हवाले कर दूंगा, वरना, प्रमोद ने उसी तरह खुश्क लहजे में जवाब देते हुए कहा, मैंने जो कुछ कहा है वही सच है। मैं सच कह रहा हूँ, तुम यकीन कर लो, मैं सच कह रहा हूँ। मैं मुजरिम नहीं हूँ, मैं मुहब्बे वतन हूँ, डिसिल्वा ने पहले की तरह चीखते हुए कहा। अभी पता चल जाएगा कि तुम क्या हो, प्रमोद ने तंजिया अंदाज में कहा। और फिर तौफीक हाथ में एक डिब्बा उठाया अंदर दाखिल हुआ। चलो शुरू हो जाओ तौफीक, मिस्टर डिसिल्वा कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही मजबूत आसाब का मुजाहिरा कर रहे हैं। मैं देखता हूँ उनके आसाब कितने मजबूत हैं, प्रमोद ने कहा। और दूसरे लम्हे तौफीक ने हाथ में पकड़े हुए खंजर को डिसिल्वा के बंधे हुए बाजू में उतार दिया। डिसिल्वा के हलक से तेज चीखें मुसलसल निकलने लगी। तौफीक ने खंजर बाहर खींचा और फिर उसे एक तरफ रखा। उसने डिब्बा खोलना शुरू कर दिया। रुक जाओ, तुम लोग ना जाने किस मिट्टी के बने हुए हो, रुक जाओ, मैं बताता हूँ, यकला डिसिल्वा ने चीखते हुए कहा। अभी तो इब्तिदा भी नहीं हुई, प्रमोद ने मुंह बनाते हुए कहा। मेरे जख्म की बैंडेज कर दो वरना मैं मर जाऊंगा, डिसिल्वा ने चीखते हुए कहा। पहले कुछ बताओ ताकि मुझे मालूम हो सके कि तुम वाकई सच बोल रहे हो, प्रमोद ने सर्द लहजे में जवाब देते हुए कहा। हाँ, एनसी एक मुजरिम तंजीम ने चोरी किया है। इस तंजीम का नाम रास्को है। ये इंतहाई कीमती मादनियात चोरी करती है और फिर उसे फ़रोख्त करती है। मैं उसके लिए कीमती मादनियात तलाश करने का काम करता हूँ। मैंने एनसी तलाश की और फिर मैंने रास्को हेडक्वार्टर में उसकी इत्तला दी। हेडक्वार्टर का तरीका है कि वो मादनियात निकाल कर मेरा मुआवजा मुझे भेज देता है, लेकिन काफ़ी अरसे तक जब मुआवजा ना मिला तो मैंने हेडक्वार्टर से रब्ता कायम किया तो मुझे बताया गया कि मेरे बताए हुए पते से जो एनसी मिली है वो इंतहाई नाकस है, इसलिए मुझे मुआवजा नहीं दिया जाएगा। मैंने उस पर एहतजाज किया तो मुझे बताया गया कि मैं इस सिलसिले में जायसी से मिलकर अपनी तसल्ली कर लूँ। जायसी पाकिस्तान में रहती है। मैं पाकिस्तान जाकर उससे मिला तो उसने मुझे बताया कि उसने खुद उसका तज्जिया किया था, वो नाकस था, इसलिए उसने उसे ज़ाया कर दिया। लेकिन मैं जानता था कि जायसी गलत कह रही है, लेकिन मैं उसके खिलाफ बराह रास्त कुछ भी ना कर सकता था क्योंकि वो हेडक्वार्टर की अहम अहदेदार थी, लेकिन मैं उससे इंतकाम लेना चाहता था। चनांचे उसका तरीका मैंने यही सोचा कि मैं अपनी हुकूमत को उसकी चोरी की रिपोर्ट दे दूँ और शोभा पाकिस्तान पर डाल दूँ। इस तरह लाजमन जायसी तक बात पहुँचेगी और वो पकड़ी जाएगी और मेरा इंतकाम पूरा हो जाएगा। मुझे मालूम है कि हुकूमत ने मेरा नाम सामने नहीं लाना। इस तरह हेडक्वार्टर को मालूम ही ना हो सकेगा कि ये काम मैंने किया है और जायसी को उसके किए की सज़ा मिल जाएगी। डिसिल्वा ने हामते हुए लहजे में पूरी तफसील बता दी। जायसी पाकिस्तान रहती है? प्रमोद ने पूछा। वो मशहूर माहिर मादनियात डॉक्टर सिलानी की बीवी बनी हुई है ताकि उसे तहफ़्फ़ुज़ मिल सके। पाकिस्तान के पहाड़ी इलाके इंतहाई कीमती तरीन मादनियात से भरे हुए हैं, इसलिए वो डॉक्टर सिलानी को लेकर मुस्तकिल पाकिस्तान में शिफ्ट हो गई है। डॉक्टर सिलानी सर्वे करता रहता है और जायसी रास्तों की टीम की मदद से कीमती धातें निकाल कर हेडक्वार्टर भिजवाती रहती है और इस तरह उसे कसीर दौलत मिलती रहती है। हेडक्वार्टर इसी वजह से उसे बेहद अहमियत देता है। अगर मैं हेडक्वार्टर को जायसी की बराह रास्त शिकायत करता तो हेडक्वार्टर मेरी कोई बात ना मानता, इसलिए मैंने ये चक्कर चलाया, डिसिल्वा ने जवाब दिया। वो रहती कहाँ है? प्रमोद ने पूछा।
پاکستان کے دارالحکومت کے نواب میں ایک قصبہ ہے جمشید نگر، وہ ڈاکٹر سیلانی کے ساتھ وہاں رہتی ہے، انتہائی خطرناک اور عیار عورت ہے، ڈی سلوا نے جواب دیتے ہوئے بتایا۔ اس کا فون نمبر تمہیں معلوم ہوگا؟ پرمود نے پوچھا۔ ہاں مجھے معلوم ہے، کیوں؟ ڈی سلوا نے چونک کر کہا، اگر تم اپنی جان بچانا چاہتے ہو تو میرے سامنے اسے فون کرو اور اس سے یہ بات کنفرم کرا دو کہ واقعی یہ NC راسکو نے حاصل کی ہے اور اس میں یہ جائزے ملوث ہے، ورنہ میں توفیق کو حکم دے دوں گا کہ وہ اپنی کارروائی شروع کر دے۔ پرمود نے سرد لہجے میں کہا، وہ انتہائی عیار عورت ہے، اس سے دوبارہ بات کرنا تو موت کو دعوت دینا ہے۔ ڈی سلوا نے کہا، توفیق زخم پر مرچیں ڈال دو۔ پرمود نے توفیق سے مخاطب ہو کر کہا، یس میجر۔ پرمود نے جواب دیتے ہوئے کہا، ٹھہرو ٹھہرو، رک جاؤ، میں بات کرتا ہوں، رک جاؤ، اگر مرنا ہی ہے تو اس طرح عبرتناک حالت میں کیوں مروں؟ ڈی سلوا نے چیختے ہوئے کہا، فون اٹھاؤ اور جو نمبر یہ بتائے وہ ڈائل کر کے لاؤڈر کا بٹن دبا دو اور ریسیور اس کی گردن میں پھنسا دو۔ پرمود نے توفیق سے کہا اور توفیق نے ہاتھ میں پکڑا ہوا مرچوں کا ڈبہ ایک طرف رکھا اور ایک طرف تپائی پر رکھے ہوئے فون کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے فون کے ساتھ تپائی بھی ساتھ ہی اٹھا لی، پھر اس نے ڈی سلوا کی کرسی کے ساتھ تپائی رکھ کر اس پر فون رکھا اور ریسیور اس نے بندے ہوئے ڈی سلوا کی گردن میں اس طرح پھنسا دیا کہ ڈی سلوا بات چیت کر سکے۔ نمبر بتاؤ، توفیق نے پوچھا اور ڈی سلوا نے نمبر بتا دیا۔ توفیق نے پہلے پاکستان کا نمبر ڈائل کیا اور پھر اس نے ڈی سلوا کا بتایا ہوا نمبر ڈائل کرنے کے بعد لاؤڈر کا بٹن آن کر دیا۔ دوسری طرف سے گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دیتی رہی۔ ڈی سلوا، بول رہا ہوں مسز جائسی سیلانی۔ ڈی سلوا نے کہا، او تم کیوں فون کیا ہے؟ جائسی کا لہجہ طلب ہو گیا تھا۔ تم نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے جائسی، بہت بڑی زیادتی، اور میں اس زیادتی کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ مجھے میرا حق دے دو، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ ڈی سلوا نے تلخ لہجے میں کہا، کیا تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ کیسی زیادتی؟ کس قسم کی زیادتی؟ دوسری طرف سے جائسی نے غصیلی لہجے میں کہا، تم نے جان بوجھ کر ہیڈ کوارٹر کو غلط رپورٹ دی ہے کہ میری دریافت کردہ NC ناقص ہے، حالانکہ وہ ناقص نہ تھی۔ ڈی سلوا نے کہا، سنو ڈی سلوا، میں نے تمہارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی، وہ واقعی بے حد ناقص تھی، کسی کام کی نہ تھی، اس لیے میں نے ہیڈ کوارٹر کو درست رپورٹ دی تھی اور اسے ضائع کر دیا تھا۔ اور سنو، آئندہ مجھے فون نہ کرنا، ورنہ میں ہیڈ کوارٹر کو تمہاری شکایت کر دوں گی اور اس کے بعد تمہاری زندگی کی ڈور بھی کٹ سکتی ہے۔ جائسی نے انتہائی تلخ لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ پرمود کے اشارے پر توفیق نے ریسیور اس کی گردن سے نکال کر واپس ریسیور پر رکھ دیا۔ اب تو تمہیں میری بات پر یقین آ گیا ہوگا، ڈی سلوا نے امید بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، اب تم بتاؤ کہ یہ ہیڈ کوارٹر کہاں ہے اور چیف کون ہے، پوری تفصیل بتا دو۔ پرمود نے اس بار قدرے نرم لہجے میں کہا، مجھے تفصیل کا علم نہیں، میں جب بھی کوئی ایسی معدنیات دریافت کرتا ہوں جس میں ہیڈ کوارٹر دلچسپی لے سکتا ہو تو میں کرائمیا چلا جاتا ہوں اور وہاں کے اخبارات میں ایک اشتہار دے دیتا ہوں جس کا مضمون کچھ یوں ہوتا ہے کہ مجھے قیمتی جواہرات کی حفاظت کے لیے تجربہ کار گارڈ چاہیے اور نیچے اپنا پتہ دیتا ہوں۔ پھر مجھے فون آتا ہے اور صرف نام راسکو کہا جاتا ہے، میں اسے مختصر طور پر بتا دیتا ہوں تو وہ اپنے کسی آدمی کا نام لے کر مجھے بتاتے ہیں کہ وہ 1 گھنٹے بعد مجھے ملنے آئے گا۔ وہ آدمی آتا ہے اور میں فائل اس کے حوالے کر دیتا ہوں، اس کے بعد واپس آ جاتا ہوں، پھر مجھے کرائمیا کے کسی بینک سے حتیر معاوضے کا چیک مل جاتا ہے اور بس آج تک ایسا ہی ہوتا رہا ہے، ڈی سلوا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ جائسی جانتی ہے ہیڈ کوارٹر کے متعلق؟ پرمود نے پوچھا۔ یقیناً جانتی ہوگی، وہ اس کی اہم ایجنٹ ہے، ڈی سلوا نے جواب دیا اور میجر پرمود اٹھ کھڑا ہوا۔ اوکے، فی الحال تم نے اپنی زندگی بچا لی ہے، لیکن میری بات سن لو، اگر تم نے ہمارے متعلق جائسی یا ہیڈ کوارٹر کو اس بارے میں کوئی رپورٹ دی تو پھر تم چاہے پاتال میں کیوں نہ چھپ جاؤ، میں تمہیں ڈھونڈ نکالوں گا اور اس کے بعد تمہاری موت جس عبرت ناک انداز میں ہوگی اس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ پرمود نے سرد لہجے میں کہا، میں کیوں بتاؤں گا؟ اگر ہیڈ کوارٹر کو پتہ چل گیا کہ میں نے اس کے خلاف کوئی رپورٹ کی ہے تو وہ تو مجھے ویسے ہی مار ڈالیں گے، وہ انتہائی خطرناک تنظیم ہے۔ ڈی سلوا نے کہا، اسے کھول دو توفیق، یہ اپنے زخم کی خود ہی بینڈیج بھی کر لے گا اور اپنے ملازموں کو بھی ہوش میں لے آئے گا۔ پرمود نے توفیق سے مخاطب ہو کر کہا اور بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ سردار اسلم حیات درمیانے قد کے ادھیڑ عمر آدمی تھے، وہ محکمہ معدنیات میں انتہائی اہم عہدے پر فائز تھے۔ عمران نے آفیسرز کالونی میں ان کی کوٹھی جلد ہی دریافت کر لی اور پھر سردار صاحب کے ملازم نے انہیں ڈرائنگ روم میں جا کر بٹھا دیا اور چند لمحوں بعد ہی سردار صاحب ڈرائنگ روم میں پہنچ گئے۔ عمران نے ملازم کے ہاتھ جو کارڈ بھجوایا تھا وہ اسپیشل فورس کا کارڈ تھا، اس لیے سردار اسلم حیات نے تعارف کے بعد سب سے پہلے یہی بات کی، آپ صاحبان کا تعلق اسپیشل فورس سے ہے، لیکن میرا اس سے کیا تعلق ہو سکتا ہے؟ پھر آپ اس خوفناک بارش کے دوران تشریف لائے ہیں کہ مجھے آپ کی آمد پر حیرت ہو رہی ہے، سردار اسلم حیات نے صوفے پر بیٹھے ہوئے کہا۔ اس بات سے آپ معاملے کی اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں، سردار اسلم حیات عمران نے کہا۔ فرمائیے کیا معاملہ ہے؟ سردار اسلم حیات نے چونک کر پوچھا۔ یہ بتائیے، پاکستان میں آپ کے محکمہ کو کہیں سے نائچم کا کوئی ذخیرہ دستیاب ہوا ہے؟ عمران نے پوچھا اور سردار اسلم حیات بے اختیار چونک پڑا۔ نائچم؟
آپ کا مطلب ہے اس قیمتی ترین دھات سے ہے جو میزائلوں میں کام آتی ہے؟ سردار اسلم حیات نے پوچھا۔ ہاں، عمران نے جواب دیا۔ نہیں صاحب، آج تک تو اس دھات کا ایک ذرہ تک نہیں ملا۔ سردار اسلم حیات نے انکار میں سر ہلاتے ہوئے کہا، لیکن اسپیشل فورس کو اطلاع ملی ہے کہ ایک پہاڑی جسے مقامی زبان میں بٹامی کہتے ہیں اور جو پاکستان اور بلغاریہ کی مشترکہ سرحد پر ہے، وہاں نائشم کی کافی مقدار موجود تھی جسے چوری کر لیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں آپ کا نام سامنے آیا ہے۔ آپ اس چوری میں شریک ہیں؟ عمران نے صاف بات کرتے ہوئے پوچھا۔ کس نے یہ اطلاع دی ہے؟ سردار اسلم حیات نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ کسی نے دی ہو، آپ اپنی پوزیشن کی وضاحت کریں۔ عمران کا لہجہ سرد ہو گیا۔ آپ کو جس نے بھی اطلاع دی ہے بالکل غلط اطلاع دی ہے۔ مجھے تو اس بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں، اور نہ ہی میرے محکمے میں اس قسم کی کوئی رپورٹ آئی ہے۔ البتہ کافی دن پہلے کی بات ہے، مشہور ماہر معدنیات ڈاکٹر سیلانی کی غیر ملکی بیوی جائسی میرے دفتر آئی تھی۔ اس کے مطابق اس کے شوہر کے پاس نائٹم کی کچھ مقدار موجود ہے اور وہ اسے فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ میں سرکاری طور پر اسے خرید لوں۔ میں نے اعلیٰ حکام سے بات کی تو انہوں نے انکار کر دیا، کیونکہ جس قدر رقم وہ طلب کر رہی تھی وہ حکومت ادا نہ کرنا چاہتی تھی۔ اس پر وہ واپس چلی گئی، بس اس سے زیادہ مجھے معلوم نہیں۔ سردار اسلم حیات نے کہا۔ کتنی مقدار میں نائشم تھی ان کے پاس؟ عمران نے پوچھا۔ 1 پاؤنڈ۔ وہ اس کے $1 کروڑ طلب کر رہی تھی، سردار اسلم حیات نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ نے حکومت کے کن حکام سے بات کی تھی اس بارے میں؟ عمران نے پوچھا۔ سیکریٹری وزارت معدنیات جناب عبداللہ حسین سے زبانی بات کی تھی، سردار اسلم حیات نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ بلغاریہ کے کسی ڈی سلوا کو جانتے ہیں؟ عمران نے پوچھا۔ صرف ان کا نام سنا ہے، وہ بھی ڈاکٹر سیلانی کی طرح ماہر معدنیات سمجھے جاتے ہیں، ان سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی، سردار اسلم حیات نے جواب دیا۔ اوکے، شکریہ، اگر ضرورت پڑی تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، عمران نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ میں ہر خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ ویسے آپ سرکاری طور پر میرے متعلق انکوائری کرا سکتے ہیں، میں نے آج تک کوئی غلط کام نہیں کیا، یہ میرا ریکارڈ ہے، سردار اسلم حیات نے کہا، اور عمران نے سر ہلا دیا اور پھر وہ اس کی کوٹھی سے باہر آ گئے۔ عمران کے چہرے پر الجھن کے تاثرات نمایاں تھے۔ اب کہاں چلنا ہے ماسٹر؟ جوانا نے کار آفیسرز کالونی سے باہر نکالتے ہوئے پوچھا۔ مجھے میرے فلیٹ پر ڈراپ کر کے تم کار سمیت رانا ہاؤس چلے جاؤ، عمران نے کہا، اور جوانا نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ فلیٹ کو تالا لگا ہوا تھا۔ عمران نے تالا کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ سلیمان اپنے گاؤں عزیزوں میں ہونے والی کسی شادی میں شرکت کے لیے گیا ہوا تھا، اس لیے عمران آج کل فلیٹ پر اکیلا تھا۔ عمران نے ڈرائنگ روم میں پہنچتے ہی ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا۔ دوسرے لمحے اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے، کیونکہ فون کام کر رہا تھا، ورنہ اسے خطرہ تھا کہ اس قدر خوفناک بارش میں کہیں فون ہی ڈیڈ نہ ہو گیا ہو۔ اس نے تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ میں عمران بول رہا ہوں، بابا کریم بخش بڑے صاحب ہیں، عمران نے کہا۔ او آپ؟ بڑے عرصے بعد آپ کی آواز سنی ہے۔ بڑے صاحب اپنے کمرے میں ہیں، دوسری طرف سے انتہائی مشفقانہ لہجے میں کہا گیا تو عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ میں نے تو بابا کئی بار فون کیا تھا، لیکن ہر بار وہ کرم دین ہی فون اٹھاتا تھا۔ آپ کے متعلق اس نے بتایا تھا کہ آپ اپنے گاؤں گئے ہوئے ہیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں واقعی میں 2 ماہ گاؤں میں لگا کر آیا ہوں، میرا پوتا بیمار تھا، اب اللہ کا شکر ہے وہ ٹھیک ہو گیا ہے، میں بڑے صاحب سے ملواتا ہوں، بابا کریم بخش نے کہا، اور چند لمحوں بعد سر سلطان کی آواز سنائی دی۔ عمران بیٹے خیریت ہے؟ سر سلطان کی آواز میں تشویش تھی۔ اس خوفناک بارش میں آپ تو گرم کمرے میں بیٹھے چلگوزے کھا رہے ہوں گے، ہم جیسے فلیٹ نشینوں کی حالت زار کا آپ کو کیا اندازہ ہو سکتا ہے؟ عمران نے جان بوجھ کر لہجے کو پریشان بناتے ہوئے کہا۔ ارے کیا ہوا؟ کیا بارش نے فلیٹ کو نقصان تو نہیں پہنچایا؟ بیٹے میں نے تو تمہیں کئی بار کہا ہے کہ آپ کوئی کوٹھی خرید لو، لیکن تم نہ جانے کیوں فلیٹ میں رہنے پر مصر ہو، کیا ہوا اسے؟ سر سلطان نے اور زیادہ پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ کوٹھے سے کوٹھی تک کا سفر تو بڑے لوگ کرتے ہیں، میں تو غریب آدمی ہوں، بہرحال یہ فرمائیے سیکریٹری وزارت خارجہ معدنیات کون صاحب ہیں؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عبداللہ حسین ہے۔ کیوں؟ سر سلطان نے چونک کر پوچھا۔ میں ڈاکٹر سیلانی صاحب اور ان کی غیر ملکی بیگم جائسی صاحبہ سے مل آیا ہوں، انہوں نے ایک انتہائی اہم معدنیات نائشم کے بارے میں بتایا ہے جسے ان کے مطابق چوری کر لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے مجھے ایک ڈائری دی ہے جس میں محکمہ معدنیات کے اعلیٰ افسر سردار اسلم حیات کا نام لکھا ہوا ہے۔ ان کے مطابق یہ ڈائری انہیں اس جگہ سے ملی ہے جہاں سے نائشم چوری ہوئی ہے۔ میں سردار اسلم حیات سے ملا ہوں، اس نے مجھے ایک نئی کہانی سنا دی ہے کہ جائسی اس کے پاس آئی تھی، اس نے بتایا تھا کہ اس کے پاس نائشم ہے اور وہ اسے فروخت کرنا چاہتی ہے، جس پر بقول سردار اسلم حیات اس نے سیکریٹری عبداللہ حسین سے بات کی، لیکن جائسی بہت بڑی رقم مانگ رہی تھی، اس لیے سیکریٹری صاحب نے اسے خریدنے سے انکار کر دیا۔ سردار اسلم حیات لہجے سے تو سچا معلوم ہو رہا تھا، لیکن اگر وہ سچا ہے تو پھر یقیناً یہ ڈائری غلط ہے، اور ایسی صورت میں جائسی غلط سمجھی جا سکتی ہے۔ پھر
میں نے آپ کو یہ تفصیل اس لیے بتائی ہے کہ بقول ڈاکٹر سیلانی کے وہ آپ کے دور کے عزیزوں میں سے ہیں۔ عمران نے کہا، میں سمجھ گیا کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو، یہی کہ اگر جائسی غلط ہے تو پھر تم جائسی کے خلاف کام کرو گے۔ اس طرح ڈاکٹر سیلانی مجھ سے تمہاری شکایت کر سکتا ہے، لیکن عمران بیٹے، تم نے یہ بات کر کے مجھے حقیقتاً بے حد تکلیف پہنچائی ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر کوئی غلط آدمی، چاہے وہ میرا کتنا ہی عزیز یا رشتہ دار کیوں نہ ہو، ملک کے خلاف کام کرے گا تو میں اس کی سفارش کروں گا؟ سر سلطان کا لہجہ بے حد دکھی ہو گیا تھا۔